مری کو مکمل لاک ڈاؤن کرنے کا اعلان. تفصیلات کے مطابق لاہور کے وہ شہری جو حکومت کی طرف سے ملی گئی چھٹیوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مری کی سیر کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے خبر ہے کہ پنجاب حکومت نے مری کو لاک ڈاؤن کرنے کا اعلان کر دیا ہے تاکہ لوگ گھروں میں رہیں اور کورونا کا شکار نہ بنیں. اسسٹنٹ کمشنر مری زاہد حسین نے حکومت پنجاب کے کہنے پر مری کے ہوٹل مالکان کو ہوٹلوں کو بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں اور مزید روم کی بکنگ کرنے سے منع کر دیا ہے اور تاجروں کو بھی مکمل شٹر ڈاؤن کا کہہ دیا گیا ہے. اسسٹنٹ کمشنر مری کا کہنا تھا کہ جو سیاح مری کے ہوٹلوں میں ٹھہرے ہیں ان سے صبح 9 بجے تک روم خالی کروا کر ہوٹل بند کروا دیے جائیں گے. ان کا کہنا تھا کہ جب تک گورنمنٹ کی طرف سے ہدایات جاری نہ کی جائیں تب تک ہوٹلز اور دکانیں بند رکھی جائیں گی. امارہ خان، لاہور 24 نیوز، لاہور.